بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایس بی ایم ویکلی نیوز میں آپ کا استقبال ہے. صفحہ بیتل مال کے زیر اہتمام 23 اکتوبر تا 29 اکتوبر انجام دی گئی خدمات پر ایک نظر. ناظرین، صفحہ بیتل مال کا ماہانہ مشاورتی و تربیتی اجلاس ہر ماہ کے آخری منگل کو منعقد کیا جاتا ہے، جس کے ذریعے صفحہ بیتل مال کے تمام کاموں سے متعلق رپورٹ پورے اسٹاف کے سامنے آ جاتی ہے. صدر محترم کی یا کسی معزز مہمان کی آمد پر اسٹاف کی حوصلہ افزائی اور نمایاں خدمات انجام دینے والوں میں مومنٹوں کی تقسیم عمل میں آتی ہے. جاریہ ماہ بروز منگل بتاریخ 26 اکتوبر کو ماہانہ مشاورتی اجلاس منعقد کیا گیا. اجلاس میں تمام عملے کی کارگزاری تمام شعبہ جات کے انچارج حضرات نے پیش کی. ہمارے خصوصی کی حیثیت سے ملک معروف شخصیت آئی اے ایس کوچ جناب سمیر صدیقی صاحب نے صفحہ بیتل مال کے عملے سے خطاب کیا. مولانا غیاس احمد ارشادی صاحب کی صدارت صفحہ بیتل مال کی صدارت میں اجلاس بڑی کامیابی کے ساتھ ہمکنار ہوا. صفحہ بیتل مال جس نے غریبوں، مسکینوں، یتیموں، محتاجوں کی پریشانیوں اور ان کے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کیے ہیں، حتی المقدور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کی ہے. سلم علاقوں میں میڈیکل کیمپ کی سہولت، شادی بیاہ میں مکمل شادی کا نظم، بیواؤں کی سالانہ وظائف، معذورین کے لیے وظائف، غریب بیماروں کے لیے میڈیکل ایڈ کی سہولت، یتیم بچوں کی کفالت، کمزور کاروباریوں کو مالی یا اشیاء کے ذریعے تقویت، آفات سماوی و عارضی میں پریشان حال لوگوں کے لیے راشن اور گھر کی ضرورت کے لیے تعاون، رمضان میں راشن، عید الفطر میں عید پیکج وغیرہ وغیرہ، اور ایسے بہت سے شعبہ جات ہیں جن میں صفحہ بیتل مال اپنی بھرپور خدمات پیش کرتا ہے. ہر ماہ کی بیواؤں کے وظائف کا سلسلہ جاری ہے. اس ہفتہ 3 بیوہ کو 6000 روپے وظیفہ جاری کیا گیا. 3 غریب افراد میں 1500 روپے کے وظائف جاری کیے گئے. 1 معذور کو 1500 روپے کے وظائف جاری کیے گئے. پانی کی قلت سے پریشان سلم علاقوں کے لیے بور ویلز کی تنصیب کا سلسلہ جاری ہے. اس ہفتہ 1 سلم علاقے میں بور ویلز کی تنصیب کی گئی، جس پر 150000 روپے جاری کیے گئے. اس کے علاوہ مختلف سلم محلوں میں جن کو گوشت میسر نہیں ہوتا، ایسے خاندانوں میں 8500 روپے مالیتی گوشت کی تقسیم عمل میں آئی. صفحہ بیتل مال کی جانب سے 75 غریب و مستحق معذور افراد میں راشن کی تقسیم عمل میں آئی. 55 افراد کے بی سی سرٹیفکیٹ جاری کیے گئے. اس کے علاوہ 5 مستحق میتوں کے لیے کفن سیٹ دیے گئے. صفحہ بیتل مال اور رہبر فاؤنڈیشن کے اشتراک سے خود روزگار اسکیم کے تحت بہت سے مجبور پریشان حال افراد کے لیے ترکاری اور پھل فروٹ کی مختلف قسم کے ٹھیلا بنڈیوں کا انتظام کیا گیا. صفحہ بیتل مال کی جانب سے عثمانیہ ہاسپٹل اور چار مینار دواخانہ اور ای این ٹی ہاسپٹل میں لگائے گئے واٹر پلانٹ سے روزانہ ہزاروں بیمار اور تیماردار استفادہ کر رہے ہیں. اس ہفتہ عثمانیہ ہاسپٹل میں 52000 لیٹر پانی پلایا گیا. صفحہ بیتل مال کی جانب سے جاری کردہ سفید استحقاق کارڈ کے حامل علاقہ کشن باغ اور سنگارانی کالونی میں مفت ہیلتھ کیئر سینٹر قائم کیے گئے ہیں، جس سے روزانہ غریب بیمار استفادہ کرتے ہیں. اس ہفتہ 436 مریضوں نے استفادہ کیا. ان کی مفت تشخیص کی گئی اور دوائیں بھی مفت دی گئیں. اس کے علاوہ کشن باغ میں قائم صفا ڈائیگنوسٹک سینٹر میں 118 افراد کے خون وغیرہ کے معائنے مفت کیے گئے. واضح ہو کہ ایسے مریض جو ڈائیگنوسٹک سینٹر پر آ کر اپنا معائنہ نہیں کروا سکتے، ان کے لیے الگ الگ مقامات پر سینٹر قائم کر کے ان کے خون وغیرہ کے معائنے کیے جاتے ہیں. اس ہفتہ 2 سینٹر قائم کیے گئے. صفحہ بیتل مال کے تحت سلم بستی و مقیم دائمی بیماریوں کا شکار مستحق بیماروں کے لیے مفت میڈیکل کیمپس کامیابی کے ساتھ منعقد ہو رہے ہیں. اس ہفتہ شہر حیدرآباد کے 6 مقامات مدرسہ خالد ابن ولید، نمرہ کالونی، اسلامی ماڈل اسکول غوث نگر، ایم ایس اے اسکول شاہین نگر، مدرسۃ البشیر یاقوت پورہ، عابدہ کلینک سنگارانی کالونی اور مدرسہ مصعب بن عمیر پہاڑی شریف میں مفت میڈیکل کیمپس کامیابی کے ساتھ منعقد کیے گئے. ان تمام کیمپس میں صفا کی جانب سے جاری کردہ سفید استحقاق کارڈ کے حامل 240 بیماروں کے مختلف امراض، شوگر، بی پی، استھما وغیرہ کے مریضوں کی تشخیص کی گئی اور انہیں 1 ماہ کی دوائیں بھی مفت دی گئیں. ہندوستان بھر میں قائم شاخوں کی خدمات پر ایک نظر. صفحہ بیتل مال شاخ خانہ پور کے زیر اہتمام مدرسہ دارالعلوم صدیقیہ خانہ پور نرمل میں فقید المثال انوکھا تجہیز و تکفین کا تربیتی کیمپ منعقد کیا گیا، جس میں ترتیب وار اہم عناوین پر مہمان مقررین و علماء کرام کا مختصر جامع علمی اور عملی انداز میں انتہائی قیمتی اور اہم مذاکرہ کیا گیا، جس میں شرکاء مجلس کی تربیت کی گئی. صفحہ بیتل مال شاخ بھینسا کی جانب سے شہر کے اطراف و اکناف کے سلم علاقوں میں بلا تفریق مذہب و ملت 374 درجن موز تقسیم
تقسیم کیے گئے۔ ایک خاتون جن کے شوہر 4 مہینے سے لاپتہ ہونے کے سبب گھر کی حالت دگرگوں ہو گئی تھی، ان کے لیے راشن اور نقد رقم کا انتظام کیا گیا۔ صفا بدلمان شاخ کریم نگر کی جانب سے ایک غریب لڑکی کی شادی کے لیے 3,000 روپیوں کے ذریعے جزوی امداد کی گئی۔ صفا بدلمان شاخ چک منگلور کی جانب سے شادی اور کینسر کے مریضوں کی ہنگامی امداد کی گئی۔ صفا بدلمان شاخ اورنگ آباد کی جانب سے ریلوے اسٹیشن پر مسافروں اور راہگیروں کے لیے مستقل طور پر واٹر کولر رکھے جا رہے ہیں۔ ناظرین، صفا بدلمان کی ان خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینہ 100 یا 200 یا 500 یا 1,000 روپے اپنے سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائیں تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے۔ اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بے ضرورت سامان صفا بدلمان کے حوالے کریں جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے۔ تعاون کے لیے ان نمبرات پر ربط کریں 9394419820، 9394419821، 0402455134، 0402455139۔ صفا بدلمال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ www.safabedalmal.org ملاحظہ فرمائیے۔ صفا بدلمال کی خدمات سے موقع بموقع واقفیت اور دینی جلسوں اور اکابر علماء کرام کے بیانات سے استفادے کے لیے صفا کے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔